1974 آج واپس آ گیا. میں نے وہ ماحول سن 1974 کا اپنی آنکھوں سے دیکھا. سن 74 کی تحریک میں میں ملتان جیل میں رہا ہوں. آج جب ہم اس دن کو یاد کرتے ہیں تو ہمیں آج مل کر اس تحریک کی قیادت کو حضرت شیخ محمد یوسف بن نوری کو مفکر اسلام مفتی اعظم مفتی محمود کو علامہ شاہ احمد نورانی کو مولانا غلام غوث ہزاروی کو مولانا عبدالحق اکوڑا کو ان کے رفقاء کو اور ان کے ساتھ جناب پروفیسر غفور احمد کو خان عبدالولی خان کو نواب زادہ نصر اللہ خان کو جناب چودھری ظہور الہی کو ان کا تعلق تو حزب اختلاف سے تھا اور علماء کی یہ قیادت اس تحریک کی قیادت تھی لیکن پارلیمنٹ کی قیادت کرتے ہوئے میں آج کی طرف سے وہ خراج تحسین ذوالفقار علی بھٹو کو بھی پیش کرتا ہوں, مولانا کوثر نیازی کو بھی پیش کرتا ہوں, عبدالحفیظ پیرزادہ کو بھی پیش کرتا ہوں, یحییٰ بختیار کو بھی پیش کرتا ہوں جن کی اجتماعی سوچ نے اجتماعی فکر نے اجتماعی جدوجہد نے اس وقت قادیانیت کے فتنے کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دیا تھا.